السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا آپ سے میں ایک اسلامی کوشچن کرنا چاہتا ہوں، اجازت ہے؟ جی اجازت ہے. قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ الف ہے. الف ہے، جواب درست ہے آپ کا. اچھا قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی سورت کا نام بتائیں. سر یہ پتہ نہیں ہے. پتہ نہیں ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قرآن شریف میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی کون سی سورت ہے؟ اس بار بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی سورت کا نام بتائے. سورت بقرہ. انتبش. غلط جواب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاذ محترم، قرآن شریف میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف جو سر الف ہے میرے خیال میں. مردہ صاحب کا جواب درست ہے، ماشاء اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمایا قرآن شریف میں پورے لا استعمال بھی حرف کو پورے لا قرآن میں نہ پڑا سمجھار میں جمع جائے تو گوشل لیلمون کا بے سو مسلمان بالکل لیلمون بغیر ولی پورے مقدس کتاب ہیں قرآن شریف بالکل تو ولی یاد نشنا علی انا علی کد جان گا بیش ہاں بیش غلط جواب سوچتے جیر جال تھوڑی رجال جا. قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ حرف تھا زیادہ استعمال ہونے والا حرف پورے لا استعمال لکھ لو ہاں کیا دبلش دبلش نہیں ہے. اچھا قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دفعہ آیا ہے؟ پتہ نہیں سوچ جی. قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بار آیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. یعقوب بھائی، اچھا قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ الف. یہ بھی درست ہے. اچھا قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی سورت کا نام بتائے. سورۃ توبہ. زبردست. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا قرآن مجید میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والا حرف کون سا ہے؟ اچھا قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی سورت کا نام بتائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قرآن شریف میں بغیر بسم اللہ پڑھن سورت کا دے. بغیر بسم اللہ ہے تناڑو والا سمجھا پتن علی بیو چاچا بیو مامو. اچھا قرآن مجید میں پورے لا کلا ہر پہ استعمال بھی وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی سب ایک اسلامی سوال ٹرے سوال تھا، ٹھیک ہے جی، اگر جواب درست دے تو سولہ شریف تاری دے ماسا. قرآن شریف میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چاک وار عالم نکلا سوال رہا. قرآن مجید میں پورے لا استعمال بھی حرف کدا ہوں نالی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاکا قرآن شریف میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والی سورت کا نام کیا ہے؟ بغیر بسم اللہ ہے. قرآن مجید میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والا حرف کون سا ہے؟ الف. زبردست درست. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رضا شت ناٹ میں جی شت ناٹ. قرآن مجید میں پورے لا استعمال بھی حرف کو دو. الف. جواب درست ہے. قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ پڑھی جی کدی سورت ہے؟ سورت نامہ. ہاں سورت نامہ. سورت نامہ لے تو اشرو کا آخر بھی اور بسم اللہ انت بوش دو دفعہ نا جی. بغیر بسم اللہ پڑھی جی سورت. بغیر بسم اللہ جو نالے سورت توبہ بھی تو بوش سورت توبہ بھی. قرآن مجید میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والا حرف کون سا ہے؟ سورہ توبہ. حرف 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 ہے. قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دفعہ آیا ہے؟ لکھ بے شمار کچا گہن پتہ نہیں نسے چھ تعداد نش لا تعداد مخصوص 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 اسا پتہ نش. قرآن مجید میں بسم اللہ بغیر پڑھی جی سورت کرے. وعلیکم السلام. جواب درست. غسل چاک فرض فرض
جو درست نماز کے چاک فرض ہیں چوئی فرض ہیں اب درست خارش کے چاک ہم داخل کے چاک خارش تھا ہم داخل شاہ تبلیغ تھا تو نظم زندگی میں تھا چار مسلح چار مسلح تو تر شان ات گرا نہیں سنو میں 1998 میں تھا 1998 میں دے تو رنی پوری تھا نہ نہ تو چنی نماز کوئی کمی نہیں یا تو نہیں وہ تو چلے ملے دا اصلا نہیں چلے نہیں چلے نہیں چلے نہیں دیتا اوکے تو بس گھر بھی ہو جی تی خاص پاس اللہ پتہ میں یہ نہیں ٹریس زون سر زیر ہم سے آواز مت کم کر جی رمضان میں تیرا وہ کوئی پڑھن چھ تعالی واجب ہیں تو سنا تھیں تو فرسن سنا سن وعلیکم السلام اچھا سر جی قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے الف جواب درست ہے آپ کا اچھا قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ کی پڑھے جانے والے سورت کا نام بتائیں سورہ نمل میں تو بسم اللہ آخر اور دو دفعہ ہے سورہ نمل یہ ہوتا جس سے بھی پوچھو نا یہ بھی تو ٹیچر جی سے ہم پڑھاتے رہے نہیں سورہ نمل میں دو دفعہ آیا ہے بسم اللہ اور سورہ توبہ میں ایک دفعہ آیا ہے نہیں دو دفعہ آیا ہے صحیح اچھا مامو قرآن مجید میں سب سے زیادہ پڑھا جانے والا حرف کون سا ہے الف درست ہے اچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید میں کتنے دفعہ آیا ہے 29 دفعہ مجید کا قرآن شریف میں پورے لاؤ پڑی جائے حرف کلاؤ کولے سن تھا مجھے مرا ہے نا تھا ایسے تر قرآن جی رہا تھا بڑا سستے تو بڑے انہوں پڑھن پڑھن ہوں لیکن لا پہ سنو انہوں نے انہوں نے پڑھن نال جیک مسئلہ نو جاننے نالی جی سوال ہیں لیکن قرآن مجید میں لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چاک پرالوں چیک سوال ہے تو ٹھم چلو ٹھیک تو اسان سوال تھا قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ پڑھی جی سورت کے دیکھیں استغفار سین درست ہوں السلام علیکم وعلیکم السلام قرآن مجید میں پورے لاڑ پڑی جی حرف کو الف ہم درست قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چاک وار علوم لاؤ وارین وہ حساب میں چیز کچا ہے قرآن مجید میں بغیر بسم اللہ پڑھی جی سورت کے دیکھ بغیر بسم اللہ جو پڑھی جی کے کچھ وہ روزائیں جن در نہیں قرآن پڑھا ہوئی ہے نہیں پڑھا سو پڑھا